تو کیا ایسی حالت میں جب دماغی حالت ہی انسان کی ٹھیک نہ ہو اتنی بڑی کتاب لکھ ڈالے اور پھر اس کو ہم نصاب میں شامل کرتے ہیں پوری ایسی کوئی بات انہوں نے فضائل عمال کے مقدمے میں لکھی ہی نہیں مولانا زکریہ صاحب فضائل عمال میں لکھتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ صاحب صاحب کشف آدمی تھے اصل میں اعتراض ہو رہا ہے کرامت پر اور توڑا جا رہا ہے ان کی فقہ سے قرآن و حدیث کا جو ان کا فہم جو انہوں نے صحابہ تابین سے لیا دوسرا اعتراض کہ اللہ کریم کی ذات تو ہے ہی بندوں کے گناہ اپنے کسی بندے پر ظاہر کرنا کیا یہ اللہ کے اس نظام کے منافی اور خلاف نہیں تو یہ بات کہ اللہ ہے اس کا یہ مطلب ہو کہ دنیا میں کبھی کسی پر کسی کا کوئی عیب نہیں کھلے گا انجینئر علی مرزا صاحب جو اتنے اکابر کو صحابہ کو تابین کو تبہ تابعین کو جو اتنا برا بلا کہہ رہا ہوتا ہے اور یہ جو دعوے کر رہا ہوتا ہے کہ میرے اوپر ایسے عیوب کھل گئے تو اللہ ہے تو اس پر کیسے یہ نمبر ستائیس پر فضائل امال میں یہ درج ہے کہ صوفی عبدالعزیز صاحب ایک ان پڑھ آدمی تھے اگر صحیح حدیث پڑھتا تو صوفی صاحب کو ان کے منہ سے نور نکلتا ہوا نظر آتا تھا ہم صحیح صرف اس لیے قرار دے رہے ہیں کہ اس بزرگ نے یہ کہا ہے کہ یہ حدیث سنتے ہوئے فلاں کے منہ سے مجھے نور نکلتا ہوا نظر آیا تھا ان پڑھ آدمی بزرگ ہو سکتا ہے کیوں ان پڑھ آدمی بزرگ نہیں ہو سکتا انجینئر علی مرزا اپنے آپ کو امام کہتا ہے تو وہ تو دین کے معاملے میں بالکل فارغ ہے. ناظرین ارشاد بھٹی صاحب اس وقت مختلف علماء کے پاس جا رہے ہیں پورٹ کاسٹ کا ایک سلسلہ انہوں نے شروع کیا گزشتہ دنوں مولانا طار جمیل صاحب کے پاس وہ گئے اور اس پورٹ کاسٹ کے دوران انہوں نے فضائل اعمال جو تبلیغی جماعت کے نصاب میں آپ یوں سمجھ لیں کہ شامل ایک ایسی کتاب ہے پورے پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں تبلیغی جماعت جہاں بھی کام کرتی ہے فضائل اعمال کو وہاں پر لازمی جز اور حصہ قرار دیا گیا ہے اس کی تعلیم دی جاتی ہے ارشاد بھٹی صاحب نے فضائل اعمال پر اعتراضات کیے وہاں تو ظاہر ہے اس کا اس انداز میں شاید جواب نہ مل سکا مولہ تارک جمیل صاحب کا بات کرنے کا ایک اپنا انداز ہے انہوں نے اس میں جواب دیا میں چاہتا ہوں ذرا لوجیکلی اس بات کو سمجھا جائے کہ کیا واقعی ارشاد بھٹی صاحب نے جو اعتراضات اٹھائے ان میں اتنی جان ہے وہ اتنے جاندار ہیں یا یہ یوں ہی ایک بات کر دی گئی اسی حوالے سے مفتی رشید احمد خرشید صاحب میرے ساتھ موجود ہے مفتی صاحب بہت شکریہ ارشاد بھٹی صاحب نے پہلا جو اعتراض اٹھایا فضائل اعمال پر وہ کہتے ہیں کہ فضائل اعمال کے صفحہ نمبر آٹھ پر یہ چیز درج ہے کہ مولانا زکریہ صاحب جو اس وقت بانی تبلیغی جماعت تھے سن انیس سو چھبیس کی وہ بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے خود اپنی اس کتاب میں یہ بات لکھی ہے تمہید کے اندر کہ اس وقت میری دماغی حالت ٹھیک نہیں تھی یعنی مجھے ڈاکٹروں نے بطور مرض کے دماغی کام کرنے سے منع کر دیا تھا لیکن اس کے بعد میں نے چاہا کہ یہ وقت بھی گزر جائے گا اور یہ ایک اچھا کام بھی ہو جائے گا تو اس دوران انہوں نے فضائل اعمال کتاب لکھی اس کی تصنیف کی تو کیا ایسی حالت میں جب دماغی حالت ہی انسان کی ٹھیک نہ ہو اتنی بڑی کتاب لکھ ڈالے اور پھر اس کو ہم نصاب میں شامل کرتے ہیں تو کیا ایسی حالت میں جب دماغی حالت ہی انسان کی ٹھیک نہ ہو اتنی بڑی کتاب لکھ ڈالے اور پھر اس کو ہم نصاب میں شامل کرتے ہیں پوری دنیا بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت شکریہ آپ نے یہ سوال کیا اور اس کی وجہ سے بہت سے نوجوان ہمارے بہت سے لوگ کنفیوز ہو رہے ہیں حالانکہ جب آپ کے سامنے اس کی حقیقت واضح ہوگی تو پتہ چلے گا جی. کہ انجینئر علی مرزا صاحب کس طرح دجل سے کام لیتے ہیں اور کس طرح لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکتے ہیں آ, سب سے پہلے یہ بات سمجھنی چاہیے کہ فضائل عمال حضرت شیخ العدیث مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی کوئی مستقل تصنیف نہیں ہے یہ ایسی تصنیف نہیں ہے کہ انہوں نے بیٹھ کے پوری ایک کتاب ایک ساتھ لکھی ہو یہ ان کے الگ الگ رسالے ہیں فضائل نماز فضائل ال فضائل حج ان کو بعد میں جمع کر کے کتابی شکل دی گئی اور ایک نصاب بنایا گیا جی دوسری بات یہ سمجھنی چاہیے کہ ایسی کوئی بات انہوں نے فضائل اعمال کے مقدمے میں لکھی ہی نہیں یہ ان کی طرف بالکل جھوٹی بات منصوب کی گئی ہے کہ انہوں نے فضائل اعمال کے مقدمے میں یہ بات لکھی ہے ایسی کوئی بات فضائل کے مقدمے میں اندر کوئی ایویڈنس کوئی ایویڈنس یہی ہے کہ موجود نہیں ہے اگر کسی کے پاس ثبوت ہے کہ فضائل عمال کے مقدمے میں ایسا کچھ لکھا ہے تو وہ ہمارے سامنے لے کر آ جائے نہیں ہے نہیں فضائل اعمال میں ہے ہی نہیں یہ بات انہوں نے یہ بات تو کہیں نہیں لکھی جو جس پر اعتراض کیا اس سے ملتی جلتی بات انہوں نے لکھی ہے ان کی جو کتاب ہے حکایاتِ صحابہ حکایات صحابہ کے مقدمے میں حضرت شیخ الحدیث صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ لکھا ہے کہ اور اس کی وضاحت انہوں نے دوسری جگہ بھی کی ہے کہ ان کی نقصیر پھوٹ گئی تھی ناک سے جو خون نکلنا شروع ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے ڈاکٹروں نے مجھے دماغی کام کرنے سے روک دیا یعنی انہوں نے یہ کہا مقصد ان کے لکھنے کا یہ ہے کہ ڈاکٹروں نے مجھے یہ کہا کہ آپ فی الحال ریسٹ کریں کوئی دماغی کام نہ کریں اس لیے کہ آپ دماغی کام کریں گے تو دوبارہ آپ کے دماغ پہ بوجھ پڑے گا ہو سکتا ہے اس کے آپ کی نقصیر پھوٹے یا آپ کی صحت خراب ہو تو انہوں نے مجھے دماغی کام سے روک دیا اچھا یہاں یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ حضرت شیخ الحدیث صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا علمی کام اس کا لیول اور اس کی حیثیت کیا ہے ان کی کتاب ہے معت امام مالک کی انہوں نے عربی میں شرح لکھی ہے حدیث کی کتاب ہے عربی میں اس کی شرح لکھی ہے بیس جلدوں کے اندر یہ حضرت شیخ الحدیث صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا علمی لیول تھا ہمارے یہ انجینئر ٹائپ کے جو لوگ اعتراض کرتے ہیں ان کو تو عربی کی پانچ ستر عبارت نہیں پڑھ سکتے آپ ان کو کوئی حدیث کی عبارت دے دیں قرآن کریم کی آیات دے دیں اس میں اتنی غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں حدیث کی عبارت میں اتنی غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں تو حضرت شیخ الحدیث صاحب ظاہر ہے وہ بہت علمی لیول کا کہ اس میں یہ دلیل کسی فقی کا اختلاف اس فقی کی کیا دلیل ہے اس کا کیا جواب ہے اس کا کیا جواب ہے تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے اب ظاہر ہے کہ اتنی بڑا بڑی سطح کے آدمی کے لیے اردو میں واقعات نقل کرنا کون سا کوئی مشکل کام ہے اور یہ ایسا نہیں ہے یہ انجینئر علی مرزا نے بہت بڑا بہتان باندھا ہے اور یہ کہیں سے وہ ثابت نہیں کر سکتا اور یہ بات اس نے رپیٹڈلی کہی ہے کہ وہ پاگل تھے ان کا دماغ خراب تھا ان کا دماغی توازن ٹھیک نہیں تھا ایسی کوئی بات انہوں نے نہیں لکھی اور تیسری بات یہ ہے کہ حکایات صحابہ کے شروع میں انہوں نے یہ بات لکھی ہے اور حکایات صحابہ میں انہوں نے صحابہ کے واقعات کوٹ کیے ہیں وہ سارے واقعات موجود ہیں انجینئر مرزا کو ہمارا یہ چیلنج ہے کہ ان واقعات میں سے کسی ایک واقعے کے بارے میں وہ یہ کہہ دے کہ یہ واقعہ شیخ الحدیث صاحب نے نقل کیا ہے اور یہ واقعہ کسی تاریخ کی کتاب میں یا حدیث کی کتاب میں موجود نہیں ہے اگر ہم بالفرض یہ فرض کر لیتے ہیں ہم نے مان لیا بالفرض کہ خدا نخاستہ ان کا دماغی توازن ٹھیک نہیں تھا اس میں انہوں نے یہ واقعات لکھے <applause> تو واقعات تو ہمارے سامنے موجود ہیں نا کسی ایک واقعے کو غلط ثابت کر دیں کہ یہ واقعہ انہوں نے غلط لکھا ہے اور اس کی وجہ ظاہر یہ بنی ہوگی کہ معاذ اللہ ان کا دماغی توازن ٹھیک نہیں تھا تو محض یہ بغض ہے حسد ہے اور جب آپ کسی کے علمی کاموں کا علمی انداز میں جواب نہیں دے سکیں لوگوں کو متنفر کرنے کے لیے اب ظاہر ہے عوام تو تحقیق نہیں کرے گی نا ان کو ایک صفحہ دکھا دیا گیا اب ان کو پتہ نہیں لکھا ہوا کیا ہے کیا نہیں لکھا ہوا لوگ سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں کہ یہ ٹھیک لکھا ہے تو ایسی کوئی بات حضرت شیخ العدیس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے نہیں کی اور اگر کسی آدمی کا دماغی توازن ٹھیک نہ ہو وہ اتنی ساری کتابیں لکھ کے جاتا ہے دنیا سے اوجز المسالک دوسرا میں دوسرا اعتراض اس پہ آ جاتے ہیں हم. انہوں نے لکھا کہ سفر نمبر پانچ سو ساٹھ پر مولانا زکریہ صاحب فضائل امال میں لکھتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ صاحب صاحب, صاحب کشف آدمی تھے اور ان کی دلیل میں انہوں نے لکھا کہ وضو کرتے ہوئے لوگوں کے گناہ دھلتے ہوئے ان کو نظر آتے تھے تو یہ کیا مطلب پھر انہوں نے ساتھ میں ارشاد بھٹی صاحب نے مولانا تاریخ تعرجمل صاحب سے یہ بھی سوال کیا کہ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ نبی علیہ السلام کے بارے میں بھی نہیں ہے صحابہ کے بارے میں بھی نہیں ہے کہ لوگوں کے گناہ آپ کو نظر آتے تھے دوسرا اعتراض کہ اللہ کریم کی ذات تو العیوب ہے یعنی وہ اپنے بندوں پر پردہ رکھنے والی ذات ہے تو اپنے ہی بندوں کے گناہ اپنے کسی بندے پر ظاہر کرنا کیا یہ اللہ کے اس نظام کے منافی اور خلاف نہیں ہے جو کہا جاتا ہے اللہ ستار العیوب ہے دیکھیں یہ بھی بڑا اہم سوال ہے اور یہ بنیادی طور پر تعلق رکھتا ہے کرامات سے ٹھیک ہے کرامات کا جو کانسیپٹ ہے اسلام میں سب سے پہلی بات ہمیں یہ سمجھنی چاہیے کہ اہل السنہ والجما کا یہ عقیدہ ہے کہ انبیاء کے معجزات بھی حق ہیں اور اولیاء اللہ کی کرامات بھی حق ہیں یہ ہمارے عقیدے है. کا حصہ ہے اور معجزے اور کرامت کی ڈیفینیشن بھی سمجھنی چاہیے معجزے کی ڈیفینیشن ہوتی ہے اللہ تعالی کا وہ کام جو اللہ کسی نبی کے ہاتھ سے ظاہر کرتا ہے یعنی وہ خلاف عادت خلاف عقل کام جو کسی نبی کے ہاتھ سے اللہ ظاہر کرے وہ کام اللہ وہ کا ہوتا ہے وہ کام اللہ کا ہوتا ہے نبی کا نہیں ہوتا مثال کے طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی سے اجدا بن گیا وہ سمندر میں راستے بن گئے قرآن میں واضح. کرامات بھی وہ جو اللہ کے ولی کے ہاتھ سے ظاہر ہوتا ہے وہ بھی عمل اللہ کا ہوتا ہے لیکن اللہ اپنے کسی نیک بندے کے ہاتھ سے اس کو ظاہر کرتا ہے اس کی مثال بھی قرآن کریم میں حضرت مریم علیہ السلام کی موجود ہے کہ وہ بغیر موسم کے پھل کھاتی تھیں اور حضرت زکریہ علیہ السلام پیغمبر تھے حضرت زکریہ علیہ السلام بغیر موسم کے پھل نہیں کھا پا رہے تھے حضرت مریم کھا رہی تھی حضرت مریم علیہ السلام کو اللہ نے بغیر شوہر کے بیٹا دیا ظاہر وہ پیغمبر نہیں تھی اب اللہ نے قدرت ان کے ان کے ذریعے ظاہر کی حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ ہمیں ملتا ہے کہ ان کے دربار میں ایک شخص بیٹھا ہوا تھا قال الذي عنده علم من الكتاب انا اتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك کہ میں اس ملکہ سبا کا تخت اپ کے سامنے پلک جھپک سے پہلے پلک جھپکنے سے پہلے لا کے حاضر کر دیتا ہوں تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ان کا ایک مرید یہ کام کر سکتا ہے حضرت سلیمان علیہ السلام یہ کام کیوں نہیں کر سکتے درست. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ کام حضرت سلیمان علیہ السلام کا ایک مرید کر سکتا ہے حضور علیہ السلام و سلام نے دنیا کے بادشاہوں کو خطوط لکھے تو آپ, نے صحابہ کو بھیجا کہ آپ فارس چلے جاؤ آپ روم چلے جاؤ تو اگر یہ کام حضرت سلیمان علیہ السلام کا ایک مرید کر سکتا ہے یہ تو قرآن میں ذکر ہے نا جی تو حضور علیہ السلام و سلام اپنے پیغامات فارس اور روم کے بادشاہ کو ڈائریکٹ کیوں نہیں پہنچا سکتے کیا اللہ اس کا یہ مطلب ہوگا کہ حضرت سلمان علیہ السلام کی مجلس میں بیٹھنے والے کا مرتبہ بلند ہو گیا ہرگز نہیں اس کا مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام سے بھی بہت نچلے درجے کا ہے کہ وہ ان کا امتی ہی تھا تو حضور علیہ السلام تو امام الانبیاء ہیں تو یہ تو دو مثالیں قرآن کریم میں پھر اس کے بعد ہمیں صحابہ کے واقعات صحیح بخاری کے اندر ہمیں واقعات ملتے ہیں میں چاہوں گا کہ تین چار واقعات میں صحابہ کے اور صحیح بخاری کے ریفرنس سے آپ کو بتاؤں کے کرامات کے جو اور جو صحیح بخاری کے اندر موجود ہیں اگر آپ انکار کریں گے پھر آپ کو صحیح بخاری کی صحیح مسلم کی جہاں, انکار جہاں کرنا پڑے گا سب کا انکار کرنا پڑے گا اور کرامات کا انکار در حقیقت اللہ کی قدرت کا انکار ہے جب اگر کرامت صحیح ذریعے سے ثابت ہو ایک تو یہ نا کہ من گھڑت کوئی بھی کس سے بنا لے کوئی معتمد ذریعہ ہو اس سے ثابت ہو جیسے کرامت ہے ذرا صحیح بخاری کی حدیث ہے اس کا نمبر ہے سیون فائی فائی سات سو پچپن حضرت بن وقاس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بدعائے میں واقعی کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا میں نے حدیث نمبر بتا... بتایا یہاں پہ تاکہ کوئی دیکھنا اس میں انہوں نے ایک شخص کے لیے بدعا کی اس شخص نے حضرت سعد بن ابھی وقاس پر الزام لگایا انہوں نے بدعا کی یا اللہ اگر یہ جھوٹا ہے فاطل عمرہ اس کی عمر لمبی کر دیں اور اس کا فقر اس کو فقیر کر دیں اور اس کو فتنوں میں مبتلا کر دیں تو صحیح بخاری کی روایت میں موجود ہے کہ اس کی عمر بہت زیادہ ہو گئی حتیٰ کہ اس کی جو بھویں تھی وہ اس کی آنکھوں پہ گری بھی ہوتی تھی اور وہ لڑکیوں کو چھیڑ رہا ہوتا تھا اس عمر کے اندر تو اس کو لوگ کہتے تھے کہ یہ تم کیا کر رہے ہو وہ کہتا تھا مجھے بن ابھی وقاس،, وقاس کی بد دعا لگی ہے اب ظاہر ہے کہ یہ کیسے ہوا دوسری حدیث صحیح بخاری کی حدیث ہے 3805 3805 3805 تین ہزار آٹھ سو پانچ دو صحابہ حضرت اسید بن حضیر اور حضرت عباد بن بشر رضی اللہ تعالی عنہ یہ حضور کی مجلس سے نکلے اور حضور کی مجلس سے نکلے رات ہو رہی تھی یہ کہہ رہے ہیں بہت شدید رات ہو رہی تھی تاریخی تھی تو اللہ تعالیٰ نے ان میں سے کسی ایک کی لاتھی کو روشن کر دیا وہ لاتھی روشن ہو گئی یہ اس لاتھی کی روشنی میں چلنے لگ گیا اب اگر کوئی یہ سوال کرے کہ حضور کے صحابی کو تو کی لاتھی تو روشن ہو رہی ہے حضور کی صحابی بھئی یہ کوئی فضیلت کی چیز اس نوعیت کی نہیں ہے کہ اگر کسی کے ہاتھ پہ کرامت ظاہر ہو گئی تو اس کا مرتبہ اس ولی سے بڑھ جائے گا جس, جس, جس کی کی ہاتھ پہ کرامت حضرت مریم کے ہاتھ پہ ظاہر ہوئی تو ان کا مرتبہ حضرت زکریہ سے بلند تھوڑی ہوا حضرت سلمان کی امتی سے ظاہر ہوئی تو ان کا مرتبہ بلند تھوڑی ہوا اسی طرح ایک اور روایت یہ بھی صحیح بخاری کی حدیث ہے حدیث نمبر ہے 5018 صحیح بخ صحیح بخاری کی eight. ہے اور یہ بھی حضرت اسید بن حضرت رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ ہے یہ کہتے ہیں میں تلاوت کر رہا تھا تلاوت کرنے لگا تو میرا گھوڑا جھومنے لگ گیا ایسے بدکنے لگ گیا تو میرا بچہ وہاں بیٹھا ہوا تو مجھے ڈر لگا کہ اس کو رون نہ دے میں چپ ہو گیا تلاوت بند کر دی تھوڑی دیر بعد میں نے تلاوت شروع کی پھر گھوڑا جھومنے لگ گیا پھر میں نے تلاوت روک دی پھر تیسری دفعہ تلاوت شروع کی پھر گھوڑا جھومنے لگ گیا پھر میں نے تلاوت روک دی یہ کہتے ہیں جب تیسری دفعہ میں نے روکی میں نے کہا کہ میرے بچوں کو نقصان نہ پہنچے یہ کہتے ہیں جب میں نے اوپر دیکھا مجھے آسمان میں ایسا بادل نظر آیا کہ اس کے اندر کوئی لائٹیں لگی ہوئی ہوں ایسے لائٹیں لگی ہوئی ہوں مسابی چراغ اس میں جل رہے ہوں یہ کہتے ہیں صبح میں حضور کی خدمت میں آیا میں نے حضور کو بتایا رسول اللہ میرے ساتھ ایسے ہوا ہے تو آپ نے فرمایا وہ جو تم نے دیکھا وہ سارے فرشتے تھے جو تمہاری تلاوت سن رہے تھے اب یہ جو گھوڑا جھوم رہا ہے اور اوپر ستاروں میں ان کو آسمان میں یہ سب کچھ نظر آ رہا ہے یہ بھی صحیح بخاری کی حدیث ہے اسی طرح حضرت عکاشہ ابن محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو ایک روایت ہے یہ تاریخ کی, کی تمام کتابوں کے اندر موجود ہے میں سیر وعلا من کے کے اندر اندر تاریخ ابن کثیر کہ غزو بدر کے موقع پر جب ان کی تلوار ٹوٹ گئی حضور علیہ السلام نے ان کو لاٹھی دی ٹہنی اور تہنی وہ ٹہنی ایسی تلوار بنی کہ اس کے ذریعے انہوں نے کئی کافروں کی گردنیں اڑائیں یہ موجود ہے تو یہ جو میں نے آپ کو واقعات بتایا صحیح بخاری سے واقعات بتائیں اب آپ کیا کہیں گے معاذ اللہ کے صحابہ کا درجہ پیغمبر سے بڑھ گیا ہرگز اس کا یہ مطلب نہیں ان روایات کی ظاہر ہے جب صحیح بخاری سے ہیں تو ان کی اسنات پر کوئی شک شوئے کی گنجائش نہیں ہے اور صحیح بخاری سب کے نزدیک معتبر ہے سب کے نزدیک معتبر ہے اس کے اندر کوئی بات کرنے کی سوال کوئی نہیں ہے کوئی سوال نہیں ہے اور ایک بات میں یہاں پہ یہ بھی عرض کروں انجینئر علی مرزا صاحب کہتے ہیں کہ کرامت ہیں فلا فلا انہوں نے اپنی ایک ویڈیو میں کہا ہے اور میں چاہوں گا کہ انجینئر علی مرزا صاحب پھر اس کا جواب بھی دیں یہ کہتے ہیں ایک صاحب میرے پاس آئے اور مجھے کہا کہ میں, نے, میں آپ کو نہیں جانتا تھا مجھے ایک مرشد کی تلاش تھی مجھے خواب میں بتایا گیا کہ یہ ایک شخص ہے اس طرح پگڑی باندھتا ہے آپ اس شخص کے پاس جاؤ وہ آپ کا مرشد ہوگا وہ میرے پاس آیا اور مجھے میری ساری نشانیاں بتائی کہ آپ یہ ہیں یہ ہیں یہ ہیں تو میں نے کہا ہاں بولا وہ مجھ سے کبھی ملا نہیں تھا پھر اس نے مجھے یہ بھی کہا کہ آپ کا گھر فلاں محلے میں فلاں تنگ گلی کے اندر جب وہاں جاتے ہیں اس سائڈ پر آپ کا گھر ہے میں نے کہا ہاں تو میں نے کہا آپ کو کیسے پتا چلا کہا مجھے خواب میں سب کچھ بتایا گیا یہ انجینئر علی مرزا صاحب اپنی کرامت بتا رہے ہیں میں یہاں مفتی صاحب ارشاد بھٹی کا تذکرہ کر رہا ہوں آپ انجینئر محمد علی مرزا کا کریں اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ, یہ سوالات انہوں نے لکھ کر دیا یہ, مرزا... یہ سارے پلینٹڈ سوالات ہیں ظاہر ہے کہ انجینئر علی مرزا کے یہ سارے اعتراضات ہیں جو ان کی کلپ سن سن کر انہوں نے یا ان کی تیاری سے یا ان کی کلپ سن سن کر انہوں نے ریکارڈ کی ہیں. اور یہ جو اس میں انہوں نے با... تو اب اگر امام ابو حنیفہ اللہ علیہ کی یہ کرامت ہمیں کتابوں میں ملتی ہے اب پہلی بات تو یہ سمجھیں کہ ایک صحیح مسلم کی حدیث ہے صحیح مسلم کی حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس حدیث کا نمبر ہے فائف ڈبل سیون صحیح مسلم میں ہے آپ نے فرمایا جب مومن آدمی وضو کرتا ہے وہ اپنا چہرہ دھوتا ہے تو اس کے چہرے سے گناہ دھلتے ہیں وہ گناہ جو اس نے آنکھوں سے کیے وہ دھل جاتے ہیں اسی طرح جب ہاتھ دھوتا ہے تو ہاتھ سے وہ گناہ دھلتے ہیں جو اس نے ہاتھ سے کیے ہیں

تو یہ اصل میں جو عمل ہے وہ اللہ کا ہے اگر اس طرح کی چیزوں کا انکار آپ کریں گے میں نے بتایا نا جو صحیح بخاری کی کی پڑی, آپ کو سب کا انکار کرنا پڑے گا Again, بات یہ کہ اگر کوئی آدمی امام ابو حنیفہ کی اس کرامت کو نہیں مانتا وہ سمجھتا ہے کہ مجھے جس ذریعے سے پہنچی میں اس کرامت کو نہیں مانتا وہ اس کرامت کا تو انکار کر سکتا ہے لیکن اس کی آڑ لے کر اگر وہ امام ابو حنیفہ کے لیے हाँ. استعمال کرتا ہے بدبخت آدمی بھونکنے کے الفاظ اس نے استعمال کیے کہ معذل امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بھونگ کر گئے اس طرح کے الفاظ و استعمال یا وہ امت کو امام ابو حنیفہ کے فقی اشتہادات سے توڑنا چاہتا ہے کہ دیکھیں ان کے ہاتھ سے تو اس طرح کی کرامتیں ظاہر ہوئی ہیں لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو ان کا فقہ کہاں سے معتبر ہوگا اب اصل میں اعتراض ہو رہا ہے کرامت پر اور توڑا جا رہا ہے ان کی فقہ سے قرآن و حدیث کا جو ان کا فہم جو انہوں نے صحابہ تابین سے لیا یہ جو بات کی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ العیوب ہے تو اگر ستار العیوب عیوب کا یہی مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کا پردہ بھی کسی پہ ظاہر نہیں کرتا تو یہ ہمارے ہاں جیلیں کیوں بھری ہوئی یہ جیلوں میں جو اتنے قیدی ہیں انہوں نے کوئی جرم کیا تھا تو پکڑے گئے یا ویسے پکڑے کیا تھا. تو جب اللہ تعالیٰ ستار ہے تو یہ پکڑے کیسے گئے پھر اللہ تعالیٰ کسی سپریڈنڈنٹ پر ظاہر کر سکتا ہے کسی پولیس وہ تو کسی نے ظاہر ہے کہ چوری ڈکیتی میں سامنے کرتا ہوا اگر پکڑا گیا وہ تو ستاریت کے خلاف نہیں ہے کوئی کسی نے کسی کو مارا ہے دوسرے نے دیکھ لیا اس کو پتہ ہے یہ قاتل ہے کوئی اگر چھک کے چوری کر رہا ہے وہ بالکل رات کے اندھیرے میں رات کے تین بجے جا کے نقب لگا کے کسی گھر میں وہ بھی کسی ایویڈنس شواہد ثبوت کے ساتھ اگر بات آ جاتی ہے کہ یہ چور ہے تو یہ بات کہ اللہ ستار العیوب ہے اس کا یہ مطلب ہو کہ دنیا میں کبھی کسی پر کسی کا کوئی عیب نہیں کھلے گا یہ فارمولا اگر ہے تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ انجینئر علی مرزا صاحب جو اتنے اکابر کو صحابہ کو تابعین کو تبہ تابعین کو جو اتنا برا بلا کہہ رہا ہوتا ہے اور یہ جو دعوے کر رہا ہوتا ہے کہ میرے اوپر ایسے عیوب کھل گئے ہیں تو اللہ ستار العیوب ہے تو اس پر کیسے یہ سارے تو so یہ ایسے ہی فضول قسم کے اعتراض ہیں ٹھیک ہے صاحب ایک آخری اعتراض جو انہوں نے کیا ہے کہ صفحہ نمبر ستائیس پر فضائل عمال میں یہ درج ہے کہ صوفی عبدالعزیز صاحب ایک ان پڑھ آدمی تھے اور ظاہر ہے جب ان پڑھ تھے تو ان پڑھ تو ان پڑھ ہوتا ہے کہا کہ وہ یہ کہتے ہیں مولانا زکریا صاحب کہ ان کے بارے میں یہ بات لکھی جا رہی ہے کہ ان کو صحیح حدیث اور ضعیف حدیث کا پتہ چل جاتا تھا اور اس کی علامت یہ تھی کہ کوئی آدمی اگر صحیح حدیث پڑھتا تو صوفی صاحب کو ان کے منہ سے نور نکلتا ہوا نظر آتا تھا اور اگر وہ حدیث ضعیف ہوتی تو پھر وہ نور نظر نہیں آتا تو کیا یہ ممکن ہے مطلب صحیح اور ضعیف حدیث کا کیا یہ معیار ہے کہ اگر نور نظر آئے گا تو وہ صحیح ہے نہیں نظر آئے گا تو ضعیف ہے اور ہر ایک ان پڑھ آدمی کل یہ کہنا یہاں پر شروع کر دی مجھے فلاں آدمی کے منہ سے نور نکلتا وہ نظر آ رہا ہے اس نے جب حدیث پڑھی اس لیے یہ صحیح ہے اور نہیں نظر آیا تو یہ ضعیف ہے کیا یہ معیار بن جائے گا دیکھیں با... یہ بھی بہت اچھا سوال ہے اصل میں اس کا ایک تو واقعے کا سیاق و سباق دیکھنا پڑے گا کہ سیاق و سباق میں ذکر کیا ہے پہلی بات یہ ہے کہ اگر کسی بھی بزرگ کو کسی کے منہ سے نور نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے تو یہ واقعہ تو انہوں نے ذکر کیا ہے لیکن کیا کہیں پر اس بات کا کوئی ثبوت ہے کہ کسی حدیث کو حضرت شیخ الحدیث رحمت اللہ علیہ نے یا کسی بھی محدث نے اس لیے صحیح قرار دیا ہو کہ اس کو ہم صحیح صرف اس لیے قرار دے رہے ہیں کہ اس بزرگ نے یہ کہا ہے کہ یہ حدیث سنتے ہوئے فلاں کے م... سے مجھے نور نکلتا ہوا نظر آیا تھا کیا اس کو کبھی کسی محدث نے معیار بنایا ہے اگر کسی نے اس کو بنایا ہو ان احادیث کی ہمیں لسٹ بتا دیں کہ ان حدیثوں کو حضرت شیخ الحدیث نے اس لیے صحیح قرار دیا ہے کہ ان کے مطابق فلاں بزرگ نے یہ دیکھا تھا کہ یہ پڑھتے ہوئے سنتے ہوئے منہ سے نور نظر آتا ہے ظاہر ہے کہ اس کو معیار نہیں بنایا اگر کسی بزرگ نے اپنا کوئی مشاہدہ یا اپنی کوئی فیلنگ یا اپنے کوئی احساسات کسی کے ساتھ شیئر کیے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں تو اگر وہ اس کو سمجھ رہے ہیں تو شریعت میں اس پہ ایک انپڑ آدمی بزرگ ہو سکتا ہے کیوں انپڑ آدمی بزرگ نہیں ہو سکتا انجینئر علی مرزا اپنے آپ کو امام کہتا ہے تو وہ تو دین کے معاملے میں بالکل فارغ ہے وہ اپنے آپ کو کہتا ہے کہ میں امام ہوں ظاہر امام ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ بزرگ ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے تو جب اس جیسا انپڑ آدمی ایسا انپڑ آدمی جو صحابہ کو گالی دیتا ہو اہل بیت کو گالی دیتا ہو تابعین کو گالی دیتا ہو فقہ ایم مشتہدین کو تو کسی بزرگ کی اگر اس طرح کی کوئی کرامت ظاہر ہو رہی ہے اس کو اگین یہ کرامت کی بات ہے لیکن ہم کہیں پر محدثین نے ایسی کسی نہیں بنایا. بنایا اور اگر کسی نے میار بنایا کہ اس بزرگ کے کہنے پہ کسی حدیث کو صحیح یا ضعیف قرار دیا گیا ہو تو وہ بتا دیں تو بلا وجہ کے فضول قسم کے اعتراضات میں ایک بات یہ عرض کروں گا کہ نوجوانوں کو اس طرح کے اسکالرز کی باتوں کو جب وہ سنتے نا آپ سمجھتے کوئی بہت بڑی ریسرچ اس نے پیش کر دی حقیقت اس کی کچھ بھی نہیں ہوتی لیکن عوام کا وہ لیول نہیں ہوتا کہ وہ اس کو سمجھ پائیں وہ ان کی باتوں کو سچا سمجھنا شروع کر بہت شکریہ دیتا مفتی رشید احمد صاحب ناظرین آپ کے سامنے ہیں ساری چیزیں فیڈ بیک رائے آپ نے دینی ہے کہ ان کی باتیں کہاں تک درست ہیں جو اعتراضات ہیں وہ کتنے درست اجازت دیجئے اللہ کے